पेश खिदमत है कहानी अंबर नाग मारिया की किस्त नंबर 52 का तीसरा हिस्सा। अभी तक हम जमीन की बातें कर रहे थे, गरनाता और उंदलस की वादियों की दास्तान सुना रहे थे कि हमारा हीरो अंबर गरनाता के शाही हकीम महदवी के फर्जंद अदनान के साथ दुश्मन की सरजमीन की सैर करता आगे बढ़ रहा है। अब हम थोड़ी देर के लिए जमीन से बुलंद होकर सितारों की तरफ जाते हैं और कायनात के एक सितारे जुपिटर में पहुंचकर नाग और मारिया की खबर लेते हैं कि वो किस हाल में है। हम उन दोनों को खलाई इंसानों की बनाई हुई पहाड़ की चोटी के एक बुर्जी में छोड़ आए थे। मारिया वहां कैद थी और नाग अपने शीशे का ताबूत तोड़कर तलाश करता करता उसके पास जा पहुंचा। मारिया ने जब उसे बताया कि खलाई मखलूक उसे देख सकते हैं तो वो बड़ा हैरान हुआ। उन्हें पूरी मारिया नजर नहीं आती थी, बस उसके जिस्म से निकलने वाली शुआएं ही नजर आती थीं, जिनकी वजह से वो मारिया का खेवला या खाका पूरी तरह चलता फिरता देख लेते थे। मारिया को उन लोगों की कैद से आजाद कराने में ये बहुत बड़ी रुकावट थी, मगर नाग के पास उस रुकावट को दूर करने का कोई इलाज न था, कोई तोड़ न था। वो खुद तो छोटे से छोटा सांप बनकर भी उनकी नजरों से ओझल हो सकता था, लेकिन मारिया का मामला जरा मुश्किल था। उधर खलाई इंसानों के तजर्बागाह में शोर मच गया कि नाग ताबूत तोड़कर भाग गया है। सरदार ने कहा वो भागकर इस तारे से और कहीं नहीं जा सकता, उसे तलाश करके हाजिर किया जाए। खलाई तजर्बागाहों में तेज तेज सीटियां सी बजने लगीं। मारिया और नाग ने सुलाखों वाली खिड़की में से देखा कि नीचे वादी के गुंबदों की सुर्ख बत्तियां बार बार रोशन होकर बुझ रही थी। उन्होंने मुख्तलिफ गोल गोल शीशे की इमारतों में से खलाई इंसानों को शुआई बंदूकें हाथों में लिए निकलते और छोटी छोटी थालियों में सवार होते देखा। फिर ये थालियां जमीन से बुलंद होकर इमारतों के ऊपर से उड़कर सितारे की जमीनों और पहाड़ों पर उड़ने लगे। एक तश्तरी बुर्जी की खिड़की की तरफ आ रही थी। मारिया ने नाग से कहा, नाग तुम फौरन छुप जाओ, वो लोग शायद तुम्हें तलाश करते इधर आ रहे हैं। नाग एक सेकंड के अंदर अंदर फुनकार मारकर मकड़ी बनकर छत के कोने में लटक गया। खलाई तश्तरी बुर्जी के दरवाजे पर आकर ठहर गई। दरवाजा खुला और दो खलाई इंसान बंदूकें ताने अंदर आए और उन्होंने कोनों में नाग को तलाश करना शुरू कर दिया। उन्होंने मारिया की तरफ अपना रुख करके अपने सीने का एक बटन दबाया। सिग्नल से होते हुए फिर जैसे एक इंसान की आवाज सुनाई दी, ए गैबी औरत, तूने एक ऐसे इंसान को तो नहीं देखा जो गायब होकर सांप भी बन जाता है। ये पहला मौका था कि खलाई इंसानों ने जमीनी इंसानों की आवाज में मारिया से बात की थी। उस आवाज को नाग ने भी सुना। मारिया ने सर हिलाकर कहा, मेरे सिवा यहाँ और कोई नहीं है। खलाई इंसान अपनी इकलौती सुर्ख आंख से गोल कमरे के कोनों को गौर से तकने लगा। कमरा बेहद शफाफ और साफ था। अचानक उसकी नजर छत के कोने में लटकी हुई मकड़ी पर पड़ी। उसे ख्याल आया कि ये मकड़ी कहाँ से आ गई। कहीं यही तो वो जमीनी इंसान नहीं है जो हर किस्म के जानवर की शक्ल इख्तियार कर लेता है। चुनाचे उसने शुआई बंदूक का रुख कोने की तरफ कर दिया। अभी वो बंदूक चलाने ही वाला था कि नाग को शदीद खतरे का एहसास हो गया। वो लपक कर छत से दीवार पर आया और वहां से रेंगता हुआ सुलाखों से होकर बाहर पहाड़ी पर आ गया और एक सुराख में छुप गया। खलाई इंसान ने अपना इरादा बदल दिया और दरवाजे से बाहर निकलकर दूसरे साथियों के हमरा उड़ने वाली थाली में सवार होकर सितारे की तजर्बा गाहों की सिमत चला गया। उसके जाने के बाद नाग जो मकड़ी के रूप में था दोबारा सुलाखों में से होकर कमरे में आ गया। उसने एक बार फिर इंसान की शक्ल इख्तियार की और मारिया से बातें करने लगा। मारिया हैरत अंगेज वाकयात रुनमा हो रहे हैं। हमने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि इन सितारों में भी खलाई लोग आबाद होंगे और हम एक रोज किसी उड़न तशरी में सवार होकर यहाँ पहुंच जाएंगे। वापस जाकर हम जब अंबर को ये वाकयात सुनाएंगे तो वो हरगिज हरगिज यकीन न करेगा। मारिया ने परेशान होकर कहा, खुदा जाने वो कहाँ है और किस हाल में है। मैंने बड़ी सख्त गलती की जो आधी रात के वक्त जजीरे के गार से निकलकर संगे मर के चबूतरे के पास आ गई। नाग ने कहा, जो कुछ होना होता है वो होकर रहता है मारिया। मारिया बोली, अब तो सबसे अहम बात यह है कि हम इस मुसीबत की दुनिया से निकलकर वापस अपनी खूबसूरत दुनिया में कैसे जाएं। बज़ाहिर तो हमें ऐसी कोई सूरत दिखाई नहीं देती। जमीन से इस सितारे का फासला जाने कितने करोड़ मील है और फिर हम खलाई जहाज भी चलाना नहीं आता। अब तो ऐसा मालूम होता है कि बाकी सारी जिंदगी इसी सितारे पर गुजरेगी और अंबर से कभी मुलाकात ना होगी। मारिया की आंखों में आंसू आ गए और उसकी आवाज भर्रा गई। नाग ने उसे हौसला दिया और कहा, खुदा के हर काम में कोई ना कोई हिकमत होती है, कोई ना कोई बेहतरी होती है। ये अलग बात है कि हमें इसका इल्म ना हो, इसलिए हमें मायूस नहीं होना चाहिए और कोशिश करते रहना चाहिए। मारिया बोली, लेकिन हम क्या कोशिश कर सकते हैं, यहाँ तो अपनी जान के लाले पड़े हैं। मालूम नहीं ये खलाई लोग मुझ पर किस किस्म के तजर्बे करने वाले हैं। क्या खबर मैं जिंदा भी पहुंच सकूंगी कि नहीं। नाग ने मारिया का दिल बढ़ाया और कहा, मारिया तुम फिक्र न करो, मैं बहुत जल्द तुम्हें यहाँ से निकाल कर वापस जमीन की तरफ ले जाऊंगा। असल में मारिया बिल्कुल नाउमीद हो चुकी थी। बात भी तो कुछ ऐसी ही थी। भला कहाँ जमीन और कहाँ जमीन से लाखों करोड़ों मील के फासले पर बिल्कुल एक अजनबी और दहशत अंगेज सितारे की फिजा में इंसान पहुंच जाए और फिर वहां के अजीबो गरीब बदशक्ल खलाई लोगों की कैद में पड़ जाए जो उनकी जान के प्यासे हों।
मगर नाग नाउम्मीद नहीं था। उसने हर कीमत पर वहां से निकल जाने का मंसूबा बना रखा था। अब असल में उन लोगों की तलाश में निकलना चाहता था जो खलाई लोगों के हमले से पहले इस सितारे में मौजूद थे और जिन्हें ये खलाई लोग खत्म कर चुके थे। नाग को यकीन था कि सितारे के असली बाशिंदे जरूर किसी न किसी जगह मौजूद होंगे। उसने मारिया से कहा, वो इत्मीनान से रहे और फिक्र न करे, मैं इस सितारे के असली बाशिंदों की तलाश में जा रहा हूँ। मेरी छठी इस कह रही है कि वो लोग बड़े पुरअमन और रहमदिल थे और इन सकदिल खलाई इंसानों ने उन्हें अपना गुलाम बनाकर खत्म कर दिया। फिर भी वो दूर मगरिब के पहाड़ों में जरूर छुपकर जिंदगी बसर कर रहे हैं। नाग सांप बनकर मारिया के बुर्ज से निकला और सीधा मगरिब की जानिब वाली स्याह पहाड़ियों की तरफ चल पड़ा। वो बड़ी तेजी से रेंगता हुआ चला जा रहा था। जमीन कहीं कहीं तो भुरभुरी थी और कहीं बेहद सख्त और संगलाख थी। सितारे की जमीन पर रोशनी फैली हुई थी और हस्बे मामूल सूरज कहीं नजर नहीं आ रहा था। यहाँ दिन का कोई भरोसा नहीं होता था। नाग अंधेरा होने से पहले पहले मगरिब के पहाड़ों में पहुंच जाना चाहता था। वो तेजी से रेंगता चलता चला गया। आखिर वो उन पहाड़ों में पहुंच गया जिनके बारे में उसे शक था, बल्कि यकीन था कि सितारे के असली पुरअमन बाशिंदों में से कोई ना कोई जरूर अभी तक वहां छुपा हुआ है। वो दो पहाड़ों के दरमियान एक रस्से में से गुजर रहा था कि एकाएक ही उसके कानों में किसी इंसानी चीख की आवाज सुनाई दी। नाग वहीं रुक गया। ये किसी औरत की चीख थी। वो बड़ा हैरान हुआ कि जमीन की औरत यहाँ कहाँ से आ गई। वो उस तरफ लपका जिधर से चीख की आवाज सुनाई दी थी। वो एक टीले की ओर से निकलकर सामने आया तो देखा कि एक छोटा सा पानी का तालाब है। एक लड़की जमीन पर बैठी है और एक खलाई इंसान उसे जबरदस्ती खींचे लिए जा रहा है। पास ही जमीन पर चांदी की रंगत का एक घड़ा रखा है। यूं लगता था कि ये औरत पानी भरने आई होगी और खलाई इंसान ने इसे पकड़ लिया होगा। तो क्या इस सितारे की असली मखलूक हमारी तरह थी? नाग की हमदर्दियां उस औरत के साथ हो गईं। वो बड़ी तेजी से रेंगता हुआ तालाब के पास पहुंचकर झाड़ियों में छुप गया। खलाई बला औरत बेचारी को खींचे लिए जा रही थी। औरत चीख रही थी और रो रही थी। वो उससे रहम की भीख मांग रही थी। अब ऐसा हुआ कि चांद खलाई इंसान, बल्कि अब हम उसे खलाई बला ही कहेंगे, एक पत्थर से टकरा कर गिर पड़ी। उसकी श्वाए बंदूक उसके हाथ से उछलकर उन झाड़ियों में आ गिरी जहां नाग सांप के रूप में छुपा बैठा था। श्वाई बंदूक को देखकर एक ख्याल बिजली की तरह नाग के जहन में आया और फिर उसने एक फुनकार मारी और इंसान बन गया। तेजी से लपक कर श्वाई बंदूक अपने हाथ में ली और खलाई बला का निशाना लेकर लबलबी दबा दी। एक तेज सफेद रोशनी उसमें से निकली, खलाई बला से टकराई और वो एक हल्के से धमाके के साथ फट कर जला और फिर जलकर भस्म हो गया। अब जमीन पर सिवाय राख के और कुछ नहीं था। लड़की हैरानी से इर्द गिर्द देखने लगी कि उसके दुश्मन को किसने हलाक किया। नाग उसके सामने आ गया। अब तो वो लड़की और ज्यादा हैरान हो गई क्योंकि उसके सामने उसी की तरह का 2 हाथों, 2 टांगों और एक मुंह, एक नाक और 2 आंखों वाला इंसान खड़ा था। नाग ने कहा, बहन क्या तुम मेरी जुबान समझ लेती हो? लड़की ने सर हिलाकर कहा, हम इस सितारे के असली बाशिंदे हैं और जमीन वालों की सारी जुबानें समझ लेते हैं। तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने इस जालिम बला से मेरी जान छुड़ाई। लेकिन ये तो बताओ कि तुम जमीन से यहाँ किस तरह पहुंच गए? नाग बोला, खुदा का शुक्र है कि तुमसे मुलाकात हो गई। मैं अपनी कहानी तो बाद में सुनाऊंगा, पहले ये बताओ कि तुम्हारे दूसरे लोग कहाँ हैं? लड़की ने कहा, हम इन पहाड़ों के नीचे गारों में छुपकर जिंदगी गुजार रहे हैं। कभी कभी बाहर निकलकर इस तालाब से पानी ले जाते हैं और गारों के अंदर उगने वाली घास खाकर उससे तवानाई हासिल करते हैं। इन लोगों के हमला करने से पहले बड़े अरूज का जमाना था। ये बलाएं किसी दूसरे सितारे से नाजिल हुई और इन्होंने हमारे सितारे पर कब्जा करके हमारे लोगों को हलाक कर दिया। हम कुछ लोगों ने भागकर इन गारों में पनाह ले ली और जान बचाई। इन लोगों के लिए इस सितारे पर ऑक्सीजन खत्म हो रही है। अब ये तुम लोगों की जमीन पर हमला करके वहां की आबादी को नेस्तो नाबूद करके वहां की सारी ऑक्सीजन यहाँ लाने की तैयारियां कर रहे हैं। आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें अपने बुजुर्ग बाप से मिलाती हूँ। लड़की नाग को साथ लेकर पहाड़ियों के पुरपेच रास्तों से होकर एक गार में आ गई। ये गार काफी नीचे जाकर एक चौड़े से गोल नमा हाल कमरे में तब्दील हो गया, जहां नाग ने देखा कि जमीन ऐसे इंसान जिनकी दाढ़ियां बड़ी हुई थी और लिबास फटा हुआ था, पत्थरों के साथ बने बैठे थे। वो नाग को देखकर उठ खड़े हुए और उनके हलक से हैरत की एक चीख से निकल गई। लड़की ने उन्हें अपनी जुबान में बताया कि इस नौजवान ने खलाई बलाओं से उसकी जान बचाई। इतना सुनकर वो लोग फिर इत्मीनान से बैठ गए और नाग को तहसीन भरी नजरों से देखने लगे। नाग ने कहा, सुनो ऐ सितारे की मखलूक, तुम बिल्कुल हमारी जमीन की तरह हो। मैं जानता हूँ कि ये खलाई लोग बाहर से आकर इस सितारे पर काबिज हुए हैं और इन्होंने तुम्हारे खूबसूरत मकानों और तजुर्बा गाहों से निकाल दिया है और अब ये लोग हमारी जमीन पर हमला करने की तैयारियां कर रहे हैं। मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। सुनो, मेरे साथ एक बहन भी है जो किसी को नजर नहीं आती, मगर ये खलाई लोग उसके जिस्म से निकलती हुई शुआएं देख लेते हैं। वो इस वक्त इन लोगों की कैद में है। मैं भी इनकी कैद में था, लेकिन किसी तरह वहां से भाग आया है। इन लोगों ने हमें जमीन के एक जजीरे से गिरफ्तार किया था। एक बुजुर्ग इंसान ने आगे बढ़कर नाग के सर पर हाथ रखा और कहा, बेटा, लाखों साल गुजरे, हमारे आबाओ अजदाद तुम्हारी जमीन पर रहा करते थे। वो इल्म फन में बहुत तरक्की कर गए।
انہوں نے ہلاکت کے ایسے ایسے آلات ایجاد کر لیے جو ان کی تہذیب اور ترقی کے لیے ہلاکت کا باعث بنے۔ ایک جنگ ہوئی اور ساری کی ساری تہذیب تباہ ہو گئی۔ سارے محلات اور تجربہ گاہیں اور اونچی اونچی عمارتیں بھاپ بن کر اڑ گئیں۔ صرف چند سائنسدان اپنے بچوں کو ایک خلائی جہاز میں سوار کر کے اس ستارے پر پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ ہم لوگ انہی سائنسدانوں کی اولاد ہیں۔ ہم اپنی تہذیب کے عروج پر تھے کہ ایک دوسرے ستارے سے یہ خلائی بلائیں ہم پر نازل ہو گئیں۔ انہوں نے حملہ کر کے ہمارے تمام مکانات تباہ کر دیے، ہمارے آلات پر قبضہ کر لیا اور ہمارے بزرگوں، بچوں اور عورتوں کو ہلاک کر کے ان کے خون سے ساری آکسیجن نکال کر سلنڈروں میں بھر لی، کیونکہ یہاں انہیں آکسیجن کی ضرورت پڑتی ہے۔ صرف ہم چند ایک لوگ اپنے بچوں کو لے کر اس پہاڑ کے نیچے گہرے غاروں میں آ کر چھپ گئے اور زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ناگ نے کہا، فکر نہ کریں، میں آپ کو ان لوگوں کی غلامی سے نجات دلانے میں مدد کروں گا۔ میرے اندر ایک ایسی طاقت ہے کہ میں جب اور جس وقت چاہوں انسان سے کسی بھی جانور یا رینگنے والے کیڑے مکوڑے کا روپ دھار سکتا ہوں۔ یہ طاقت مجھے ایک بزرگ کی طرف سے تحفے میں ملی تھی، آپ یوں ہی سمجھ لیں۔ لیکن یہ بتائیں کہ میری بہن ماریا کے لیے کوئی ایسی ترکیب ہو سکتی ہے کہ لوگ اس کے جسم سے نکلنے والی شعاؤں کو نہ دیکھ سکیں؟ بزرگ انسان نے کہا، یہ تو بہت ہی آسان بات ہے، میرے ساتھ تجربہ گاہ میں آؤ۔ وہ ناگ کو لے کر دوسرے غار میں نیچے اتر گیا۔ یہاں الماریوں میں مختلف قسم کی پتھر کی بوتلیں پڑی تھیں، ان میں شیشے کے بڑے چھوٹے مرتبان بھی تھے جو سیال ادویات سے بھرے ہوئے تھے۔ بزرگ سائنسدان نے کہا، میں تمہیں ایک سفوف دیتا ہوں، اسے جا کر اپنی بہن ماریا کو کھلا دینا۔ یہ سفوف اس کے خون میں شامل ہو کر ان شعاؤں کو غائب کر دے گا جو اس کے جسم سے نکلتی دکھائی دیتی ہیں۔ ناگ نے سفوف لے کر اپنی جیب میں رکھ لیا اور واپس ان لوگوں کے درمیان آ گیا۔ یہاں بوڑھی عورتیں بھی تھیں، جوان لڑکیاں بھی تھیں اور بچے بھی تھے۔ جوان بھی تھے مگر سب کی شکلیں وحشی بنی ہوئی تھیں، بال لمبے لمبے تھے اور ناخن بڑے ہوئے تھے۔ ناگ نے کہا، میرے پاس اس خلائی مخلوق کا یہ ہتھیار ہاتھ آ گیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اسے آپ اپنے پاس رکھیں جب تک میں اپنی بہن ماریا کو یہاں نہیں لے آتا، کیونکہ مجھے انسان بن کر نہیں بلکہ سانپ بن کر یہاں سے نکلنا اور ماریا کی برجی میں جانا ہوگا۔ بوڑھے انسان نے کہا، بیٹے تم اپنی امانت یہاں رکھ جاؤ اور جا کر ماریا بیٹی کو اس ظالم مخلوق کی قید سے چھڑا کر لے آؤ۔ واپس آؤ گے تو تمہاری امانت اسی جگہ رکھی ہوگی، تم بے فکر رہو۔ ناگ نے انہیں سلام کیا، ہاتھ میں لایا، بندوق ان کے حوالے کی اور غار سے باہر نکل آیا۔ سفوف اس نے اپنی گردن میں کپڑے سے باندھ کر لٹکا لیا۔ اس بار وہ سانپ بن کر زمین پر رینگ رینگ کر سفر نہیں طے کرنا چاہتا تھا، چنانچہ اس نے پھنکار مار کر ایک باز کا روپ دھارا اور آسمان کی وسعتوں میں اڑتا ہوا پہاڑ کی چوٹی پر منڈلانے لگا۔ اس ستارے میں پہلے کسی نے ایسا پرندہ نہ دیکھا تھا، بلکہ ناگ کو وہاں کوئی پرندہ نظر ہی نہیں آیا تھا۔ وادی کی اڑن تشتیوں کے پاس پہرا دینے والے خلائی آدمی نے جو ایک آسمان پر ایک باز کو اڑتے ہوئے دیکھا تو نیچے تجربہ گاہ میں سگنل دیا۔ وہ لوگ اوپر آ گئے، انہوں نے اپنی بندوق سے شعائیں نکال کر آسمان کی طرف پھینکی۔ ایک زبردست دھماکے کے ساتھ ایک سفید شعاع ناگ کے قریب سے گزر گئی۔ اب اسے خطرے کی شدت کا احساس ہوا، اس نے فوراً ایک غوطہ لگایا اور پہاڑ کی چوٹی کے پیچھے غائب ہو گیا۔ خلائی مخلوق اڑن تھالی میں بیٹھ کر پرندے کی تلاش میں آسمان میں گشت لگانے لگی، لیکن ناگ باز کی شکل سے تبدیل ہو کر پھر ایک چھوٹا سا سیاہ سانپ بن چکا تھا۔ خلائی لوگ کچھ دیر تک باز کو آسمان پر ادھر ادھر بے سود تلاش کرنے کے بعد واپس وادی میں اتر گئے۔ ناگ پتھروں پر رینگتا ہوا پہاڑ کی چوٹی پر آ گیا اور پھر سلاخوں میں سے ہو کر ماریا کے گول کمرے میں آ گیا۔ یہاں آ کر وہ ایک بار پھر انسان کے روپ میں سامنے آ گیا۔ ماریا اس کا انتظار کر رہی تھی، اسے دیکھ کر بڑی خوش ہوئی اور قریب آ کر بولی، خدا کا شکر ہے کہ تمہاری شکل پھر سے دیکھی، میں تو اس جگہ پر پریشان ہو گئی ہوں، ایسے لگتا ہے کہ یہاں اب جیتے جی زمین پر جانا واپس میری قسمت میں نہیں۔ ناگ نے اسے تسلی دی اور کہا، ایسا نہ کہو ماریا بہن، اب تو مجھے امید کی ایک کرن نظر آئی ہے اور تم نا امید ہو رہی ہو۔ پھر اسے سارا واقعہ سنایا کہ کس طرح اس کی ملاقات اس ستارے کی اصلی مخلوق سے ہوئی ہے اور یہ کہ وہ لوگ ان کی زمین کے باشندے ہیں جو لاکھوں سال پہلے یہاں کر آباد ہو گئے تھے، لیکن انہیں اس خلائی مخلوق نے آ کر تباہ کر دیا۔ ماریا بھی خوش ہوئی اور حیران بھی۔ ناگ نے اسے خلائی انسان سے لڑائی اور پھر اسے ہلاک کر کے اس کے ہتھیار پر قبضہ کرنے کا قصہ بھی سنایا۔ ماریا کو جب ناگ نے بتایا کہ بزرگ نے اسے ایک ایسا سفوف دیا ہے جس کو کھا لینے سے اس کے جسم سے نکلنے والی شعائیں یہ خلائی لوگ نہ دیکھ سکیں گے، تو وہ خوشی سے اچھل پڑی۔ کیا تم سچ کہتے ہو ناگ؟ اس کے جواب میں ناگ نے گلے میں لٹکی ہوئی سفوف کی پڑیا نکال کر ماریا کے حوالے کی اور کہا، اسے زبان پر رکھ کر نگل لو۔ ماریا نے سفوف نکال کر زبان پر رکھا اور اسے نکل گئی۔ اس کا ذائقہ پھیکا پھیکا سا تھا۔ اب ضرورت اس امر کی تھی کہ ماریا کو کسی طرح سے وہاں سے نکال کر مغربی پہاڑوں کے غاروں میں ستارے کی اصلی مخلوق کے پاس پہنچا دیا جائے۔ کمرے کی دیواریں اور سلاخیں اس قدر مضبوط تھیں کہ وہ انہیں توڑ بھی نہیں سکتے تھے۔ مجبوراً انہیں اس وقت کا انتظار کرنا تھا کہ کوئی خلائی انسان وہاں آئے، دروازے کھلے اور وہ باہر نکل جائیں، پھر یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ سفوف نے اپنا کام دکھایا ہے یا نہیں۔ دیکھتے دیکھتے سورج کی روشنی غائب ہو گئی اور رات پڑ گئی۔ ناگ پھر سے سانپ کا روپ بدل کر ایک کونے میں بیٹھ گیا، کیونکہ رات کے پہلے حصے میں وہ لوگ ماریا کے لیے پانی اور خشک پھل لے کر آیا کرتے تھے۔
ویسے بھی آج ماریا کا خیال تھا کہ خلائی لوگ اسے تجربے کے لیے لینے آئیں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ اندھیرا گہرا ہوا تو دیوار ایک دم شک ہو گئی اور دو خلائی آدمی ہاتھ میں شعاعی بندوقیں لیے کمرے میں داخل ہوئے۔ اندر آتے ہی انہوں نے یوں پریشانی کے عالم میں چاروں طرف دیکھنا شروع کر دیا جیسے ماریا کہیں چلی گئی ہے۔ ناگ اوپر چھت کے ساتھ ایک طرف چمٹا ہوا تھا اور ماریا دروازے کے بالکل قریب ان کے پاس کھڑی تھی، گویا صفوف اپنا کام کر گیا تھا۔ ماریا کے جسم سے نکلتی ہوئی شعاعی خلائیں آدمی کو بالکل دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ ناگ نے منہ سے ہلکی سی سیٹی کی آواز نکالی۔ یہ ماریا کے لیے اشارہ تھا کہ وہ باہر کی طرف بھاگے، مگر دروازے میں بھی ابھی تک ایک خلائی آدمی بندوق تانے کھڑا تھا۔ انہوں نے پریشانی کے عالم میں تیز تیز آوازوں سے ایک دوسرے سے بات کی اور پھر گھبراہٹ میں شعاع ایک طرف پھینکی۔ دھماکے سے کمرے کے کونے میں شعلہ سا لپک کر بجھ گیا۔ ماریا کا حوصلہ اب بڑھ گیا تھا۔ اس نے پیچھے سے ایک خلائی آدمی کو زور سے دھکا دے دیا، وہ گر پڑا اور اس کی بندوق ماریا کے ہاتھ میں آ گئی۔ ماریا نے آؤ دیکھنا تھا، بندوق اٹھا لی۔ بندوق اس کے ہاتھ میں جاتے ہی غائب ہو گئی۔ ماریا نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا اور خلائی آدمی پر حملہ کر دیا۔ اس پر شعاع پڑی اور دھماکے کے ساتھ وہ جل کر بھسم ہو گیا۔ دوسرا باہر کی طرف بھاگنے لگا تو ماریا نے آگے پاؤں کر دیا، وہ منہ کے بل گرا۔ اس کی بندوق جا گری۔ ماریا نے دوسرا وار اس پر کر دیا۔ شعاع نے بندوق سے نکل کر ایک ہلکے سے دھماکے کے ساتھ دوسرے خلائی آدمی کو بھی بھسم کر دیا۔ اب وہ آزاد تھی۔ ناگ چھت پر سے اتر کر نیچے آ گیا۔ ماریا نے اسے اٹھا کر اپنے کندھے پر بٹھایا۔ دونوں شعاعی پستول سمیت بڑی تیزی سے کمرے سے باہر آ گئے۔ باہر گھوپ اندھیرا تھا، صرف پہاڑی کے دامن میں گول تشتریوں کے گنبدوں سے سرخ روشنی نکل رہی تھی۔ ناگ نے ماریا کو راستہ بتایا اور وہ پہاڑ کی چوٹی سے اتر کر مغرب کی طرف جانے والے پہاڑوں کی طرف روانہ ہو گئی۔ چلتے چلتے جب وہ پہاڑی دروں میں پہنچی تو پیچھے کچھ اڑن تھالیاں خلائی انسانوں کو لے کر فضا میں بلند ہوئی۔ شاید انہیں ماریا کے فرار کی خبر ہو گئی تھی اور وہ اس کی تلاش میں نکلی تھی۔ خلائی انسانوں کی تجربہ گاہوں میں کھلبلی سی مچ گئی، کیونکہ زمین سے آئے ہوئے دونوں انسان ان کی قید سے فرار ہو گئے تھے۔ یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا۔ آج تک ایسا کبھی نہیں ہوا تھا کہ ان کی قید سے کوئی زمینی انسان فرار ہو گیا ہو۔ پہاڑوں پر چاروں طرف سے ناکہ بندی کر دی گئی۔ اب تک ان کے 3 خلائی آدمی ہلاک ہو چکے تھے۔ خلائی مخلوق کے سردار نے حکم دے دیا کہ ماریا اور ناگ جہاں کہیں نظر آئے انہیں اسی وقت ہلاک کر دیا جائے، مگر ماریا اور ناگ ان کی پہنچ سے باہر نکل کر مغربی پہاڑوں کے نیچے گہرے غاروں میں ستارے کی اصل انسانی مخلوق کے پاس پہنچ گئے۔ وہ لوگ ناگ کے گرد جمع ہو گئے اور وہ لوگ ماریا کی آواز تو سن رہے تھے مگر انہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ یہ ایک عجیب تجربہ تھا۔ بزرگ سائنسدان حیرت کا اظہار کر رہے تھے کہ زمین میں رہنے والے ایسی کرامت بھی کر سکتے کہ وہ زمین پر موجود ہوں مگر کسی کو دکھائی نہ دیں۔ بہرحال انہوں نے 2 شعاعی بندوقیں بھی سنبھال کر رکھ لی اور ماریا اور ناگ کا زبردست خیر مقدم کیا۔ ان کے پاس کھانے کو سوائے غاروں میں اگی ہوئی سبز گھاس اور سفید پھولوں کے سوا اور کچھ نہ تھا، لیکن ان میں اتنی زبردست توانائی تھی کہ انسان کو اور کسی خوراک کی ضرورت ہی باقی نہیں رہتی تھی۔ رات بھر بزرگ سائنسدان ماریا اور ناگ اس منصوبے پر غور کرتے رہے کہ اس سے پہلے کہ خلائی لوگ زمین پر اڑن تشتریوں سے حملہ کر کے انسانی تہذیب کو تباہ و برباد کر دیں، ان کی تجربہ گاہوں کو جلا کر راکھ کر دیا جائے اور اڑن تشتریوں کو بھسم کر دیا جائے تاکہ ان کے شر سے زمین محفوظ ہو جائے۔ ایک زبردست منصوبہ ناگ کے دماغ میں آ گیا تھا۔ اس منصوبے کے بارے میں اس نے غار والوں کو کچھ نہ بتایا، صرف بزرگ سائنسدان سے پوچھا کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ ہمیں خلائی جہاز چلانے اور اسے واپس زمین پر لے جانے کا طریقہ سکھا دیں، کیونکہ اس ستارے کی حکومت آپ لوگوں کے سپرد کر کے واپس اپنی زمین پر چلے جانے کا ارادہ ہم رکھتے ہیں۔ بزرگ سائنسدان نے کہا کیوں نہیں، ہم آپ کو ایسا طریقہ ضرور بتا دیں گے، لیکن آپ سے ایک بات کی گزارش کریں گے کہ زمین پر جاتے اس خلائی جہاز کا ایک خاص بٹن دبا کر آپ اس سے 1000 گز دور ہٹ جائیں، پھر یہ جہاز اپنے آپ تباہ ہو جائے گا۔ اس کی تباہی بہت ضروری ہوگی کیونکہ پھر کوئی بھی شرپسند ہم کو اپنا غلام بنانے کے ارادے سے یہاں پر نہیں آ سکے گا۔ ناگ نے کہا ہمیں منظور ہے، زمین پر ہمارے لیے ویسے بھی یہ خلائی جہاز بیکار ہوگا، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ زمین پر پہنچتے ہی اسے تباہ کر دیا جائے گا۔ ماریا نے پوچھا لیکن زمین پر جزیرے کی جو خلائی تجربہ کا سنگ مرمر کے چبوترے کے نیچے بنی ہے اس کا کیا بنے گا؟ شاید اس کے اندر بھی کچھ خلائی لوگ موجود ہوں۔ بزرگ سائنسدان نے کہا فکر کی کوئی بات نہیں، خلائی جہاز کے تباہ ہوتے ہی جزیرے کے نیچے والی تجربہ کا اپنے آپ بھسم ہو جائے گی۔ پھر اس نے ناگ سے پوچھا لیکن آپ ہمیں ان خلائی بلاؤں سے کس طرح نجات دلائیں گے؟ ناگ نے کہا بزرگ انسان پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں، میں اور ماریا یہاں سے باہر جا رہے ہیں، ہم آج رات ان کی ساری تجربہ گاہیں تباہ کر دیں گے، کل آپ اس ستارے کے پھر سے مالک بنا دیے جائیں گے۔ غار والوں نے خوشی سے تالیاں بجائیں۔ یہ ان کے لیے بڑی خوشی کی بات تھی کیونکہ ایک عرصہ سے وہ خلائی حملہ آور مخلوق کے غلام چلے آ رہے تھے اور زندگی کی ہر آسائش سے محروم تھے، بلکہ اب تو وہ بمشکل اپنی جان بچا کر غاروں میں دبے بیٹھے تھے اور تازہ ہوا بھی انہیں میسر نہ تھی۔ دوپہر کے بعد ناگ اور ماریا دونوں غار والوں سے اجازت لے کر رخصت ہوئے اور غار سے باہر آ گئے۔ آسمان پر دھوپ کھلی ہوئی تھی،
नाग ने कहा, इस धूप का कोई एतबार नहीं, किसी वक्त भी सूरज गरूब हो सकता है और रात का अंधेरा चारों तरफ फैल जाएगा। हमें अंधेरा होने से पहले पहले तजुर्बागाहों तक पहुंचना होगा। मारिया ने कहा, मगर तुम तो पकड़े जाओगे, मैं तो गायब हूं, तुम किस रूप में मेरे साथ जाओगे? नाग ने मुस्कुराकर कहा, मैं खलाई इंसान का रूप बदल लूंगा। उसके साथ ही नाग ने आंखें बंद करके जोर से एक लंबा सांस लिया और पलक झपकते में मारिया के सामने उसी सितारे का एक खलाई इंसान खड़ा था। नाग बोला, क्यों, क्या ख्याल है मारिया? मारिया ने कहा, तुमने तो कमाल कर दिया नाग भाई, अब तुम्हें कोई भी न पहचान सकेगा। चलो आप तजर्बा गाहों की तरफ चलते हैं। दोनों के पास एक एक खलाई बंदूक थी। नाग तो बिल्कुल उसी सितारे की मखलूक का आदमी लग रहा था और मारिया तो खैर किसी को दिखाई ही नहीं दे रही थी। उनकी मंजिल पहाड़ी की वादी में बनी हुई खलाई लोगों का हेडक्वार्टर था। वो बहुत जल्द वादी के दरवाजे पर पहुंच गए। वहां पर दो खलाई इंसान एक गेट पर पहरा दे रहे थे। उन्होंने नाग को देखा कि खलाई आदमी अंदर जा रहा है तो उसे कुछ न कहा। नाग के साथ साथ मारिया भी अंदर दाखिल हो गई। अब मारिया को भी यकीन हो गया कि खलाई लोग उसे नहीं देख सकते। दोनों एक ऐसी छोटी सी वादी में आ गए जिसके दोनों जानिब ऊंचे ऊंचे पहाड़ों की दीवारें थीं। यहाँ कितनी गोल गोल खलाई तश्तरियां या खलाई जहाज जमीन पर खड़े थे। उनके गुंबदों से सुर्ख रंग की रोशनी निकल रही थी। नाग ने मारिया से सरगोशी की, हम अपने टारगेट पर पहुंच गए हैं। यही वो खलाई जहाज हैं जिनकी मदद से लोग हमारी जमीन पर क़यामत खेज हमला करने का मंसूबा बनाए हुए हैं। मारिया ने आहिस्ता से कहा, ठीक है, क्या हम इसी वक्त इन्हें तबाह कर देंगे? नाग बोला, नहीं, सबसे पहले हमें उनकी बड़ी तजर्बागाह पर हमला करके उसे तबाह करना है। तुम मेरे साथ साथ चली आओ। नाग मारिया को लेकर एक पहाड़ के दामन में आ गया। यहाँ एक तांबे का बहुत बड़ा दरवाजा था जो थोड़ा सा खुला था। दरवाजे के बाहर चार खलाई इंसान शुआई असला ले पहरा दे रहे थे। नाग उन्हें सलाम करता हुआ उनके करीब से गुजरने लगा तो एक खलाई इंसान ने तेज तेज आवाज में नाग से कुछ कहा। शायद उससे पूछा होगा कि वो कहाँ से आ रहा है या वक्त क्या हुआ होगा, लेकिन नाग तो उन लोगों की जुबान ना समझ सकता था और ना बोल सकता था। यही तो एक खामी थी जिससे वो पकड़ा जा सकता था। उसने कोई जवाब न दिया और आगे बढ़ने लगा। दूसरे खलाई इंसान ने फिर तेज तेज आवाज निकाली। शायद उसने कहा था, यार तुम गूंगे हो या बहरे हो, बोलते क्यों नहीं? नाग ने फिर भी कोई जवाब न दिया। मारिया ने फौरन सरगोशी में कहा, खुदा के लिए तेज तेज आवाज ही निकाल दो। नाग ने यूं ही गुलहरी की तरह तेज तेज आवाज निकालने की कोशिश की मगर पकड़ा गया। खलाई इंसान भागकर उसके पास आए मगर इससे पहले कि नाग पर हमला करके उसे खत्म कर दें, मारिया की बंदूक अपना काम कर चुकी थी। चार में से तीन खलाई इंसान भड़क कर भस्म हो गए थे। चौथे को नाग ने अपनी शुआई बंदूक की जद पर ले लिया। मैदान साफ पाकर वो तांबे के दरवाजे में से गुजरकर अंदर चले गए। यहाँ एक लंबा संगे मरमर का फुटपाथ सा बना हुआ था। आखिर में जाकर ये फुटपाथ सीढ़ियों की शक्ल में नीचे एक तहखाने में निकल गया। यहाँ एक गोल हाल कमरा था जिसके वस्त में एक और गोल कमरा बना हुआ था। उसमें चारों तरफ मोटे मोटे शीशे लगे थे। अंदर खलाई इंसान मुख्तलिफ मशीनों पर काम करते हुए साफ नजर आ रहे थे। नाग मारिया को साथ लेकर आगे निकल गया। गार वाले बुजुर्ग साइंसदान से नाग को इतना मालूम हो चुका था कि उन लोगों की असल तजुर्बा का कोने वाले तहखाने में है जहाँ शीशे का एक सतून बना हुआ है। उस सतून से नीली शुआएं निकलती रहती हैं। उस सतून के अंदर जाकर देखें तो एक जगह सुर्ख लट्टू घूम रहा होगा। बस यही सुर्ख लट्टू सारी तजुर्बा का दिल है। अगर उसे अपनी जगह से उखाड़ कर ले आओ तो थोड़ी ही देर बाद सारी की सारी तजुर्बा तबाह हो जाएगी और खलाई इंसान कुछ भी न कर सकेंगे। तजुर्बा के साथ ही वो खुद भी नेस्तो नाबूद हो जाएंगे। हमें नीली रोशनी वाले सतून तक पहुंचना है, आओ मेरे साथ। दोनों गोल तजुर्बागाह से आगे चले तो सामने एक और दरवाजा था। यहाँ से सीढ़ियां नीचे जाती थीं। सीढ़ियों पर एक खलाई इंसान बंदूक लिए शायद पहरा दे रहा था। नाग उसके करीब से गुजरा तो उसने तेज आवाज में कुछ कहा। नाग ने कोई जवाब न दिया। खलाई इंसान ने बंदूक तान ली। एक तेज शुआ ने खलाई इंसान को भस्म करके डाल दिया। वो लपक कर अंदर गए। अंदर एक वसी हाल कमरा था जिसके वस्त में वही सतून नजर आया जिसके मोटे शीशों में से नीली रोशनी निकल रही थी। नाग ने देखा कि वहां 6-7 खलाई इंसान इधर उधर मशीनों पर काम कर रहे थे। यहाँ बड़ा मुश्किल मरला था। उसने मारिया से सरगोशी की और कहा, मारिया तुम इन लोगों को संभालो, मैं सतून के अंदर जाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, मारिया चौकस हो गई। नाग यूं ही मशीनों के करीब मंडाने के बाद सतून की तरफ बढ़ा ही था कि मारिया ने एक खलाई इंसान को भस्म कर दिया। उसे भस्म होता देखकर दूसरे खलाई इंसान हैरत ज़दा होकर इधर उधर देखने और तेज तेज आवाजें निकालने लगे। इतने में एक सफेद चुआ ने बैक वक्त 2 खलाई इंसानों को अपना शिकार बना लिया। अब तो वहां कोहराम समझ गया, लेकिन इससे पहले कि वो लोग कोई खतरे का अलार्म बजाएं, नाग भी मारिया के साथ मिल गया और उन्होंने बाकी मानदा 3 खलाई इंसानों को भी शुआ फेंक कर भस्म कर दिया। मारिया ने कहा, जल्दी करो नाग, बड़ा सुनहरी मौका है। नाग तेजी से सतून के अंदर घुस गया। यहाँ पर नीली रोशनी ही रोशनी थी। बीच में एक चकोर सा चबूतरा बना था जैसे वो हीरे को तराश कर बनाया गया हो और उसके सर पर एक सुर्ख रंग का लट्टू आहिस्ता आहिस्ता घूम रहा था। यही उस तजुर्बा का दिल था। नाग ने आओ देखा ना ताओ झट से हाथ बढ़ाकर लट्टू उखाड़ कर अपनी जेब में रख लिया और मारिया से कहा, जितनी जल्दी हो सके बाहर को भागो। लट्टू के उखड़ते ही तजुर्बा में खतरे का अलार्म जोर जोर से बज उठा।
ہر طرف ایک شور سا مچ گیا۔ ناگ اور ماریا باہر کی طرف بھاگے۔ راستے میں انہیں خلائی انسان اندر کی طرف جاتے ملے۔ ماریا نے بندوق چلا کر ان میں سے 3 کو ختم کر دیا۔ چوتھے نے ناگ پر حملہ کیا لیکن خوش قسمتی سے ناگ بچ گیا۔ ماریا نے چوتھے کو بھی بھسم کر دیا۔ اب وہ سیڑھیاں چڑھ کر تانبے کے گیٹ سے باہر آ گئے۔ یہاں بڑی تجربہ گاہ میں بھی شعلے سے اٹھنے لگے اور مشینوں میں ہلکے ہلکے دھماکے ہونے لگے۔ ناگ ماریا کو لے کر بڑے دروازے سے باہر آ گیا۔ وادی میں سارے خلائی جہاز ویسے ہی کھڑے تھے۔ انہوں نے خلائی شعائیں پھینک کر ان جہازوں میں آگ لگانا شروع کر دی۔ پہرے دار خلائی انسان ناگ کی طرف جھپٹے۔ وہ ایک پتھر کی اوٹ میں ہو گیا۔ ماریا نے آنے والے کو یکے بعد دیگرے شعائیں پھینک کر ختم کر دیا۔ انہوں نے وادی سے نکل کر پہاڑوں کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ وہ پہاڑوں پر چڑھتے چڑھتے اس کی چوٹی پر پہنچ کر دوسری طرف نکل گئے۔ ابھی وہ دوسری پہاڑی کی ڈھلان پر ہی تھے کہ ایک زبردست دھماکہ ہوا جس نے پہاڑوں پر لرزہ طاری کر دیا، جیسے کسی نے اپنے ہیبت ناک پنجوں میں لے کر ان پہاڑوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہو۔ دونوں اچھل کر زمین پر گر پڑے۔ دیر تک وہ اوندھے منہ زمین پر ہی لیٹے رہے۔ اب مسلسل دھماکے ہو رہے تھے۔ انہوں نے اٹھ کر مغربی پہاڑوں کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ وادی کے کونے میں خلائی جہاز اپنے خلائی پیڈ پر سب سے الگ کھڑا تھا۔ یہاں 2 خلائی انسان پہرا دے رہے تھے۔ بزرگ سائنسدان نے ناگ کو خاص طور پر تاکید کی تھی کہ اس خلائی جہاز کی ہر قیمت پر حفاظت کی جائے۔ اگر وہ جہاز بھی جل گیا تو پھر ناگ اور ماریا ساری زندگی واپس اپنی زمین پر نہ جا سکیں گے۔ ناگ نے خلائی پہرے داروں کے قریب جا کر اپنی بندوق سے شعاع پھینکی، جس سے ایک خلائی پہرے دار ڈھیر ہو گیا۔ دوسرے پہرے دار نے گھوم کر اپنی بندوق سے ناگ پر جوابی شعاع پھینکی جو خطا گئی۔ ماریا نے پیچھے سے شعاع پھینک کر دوسرے پہرے دار کو بھی بھسم کر دیا۔ وادی کی طرف ہر طرف آگ ہی آگ لگی تھی، جس کے شعلے ستارے کے سیاہ آسمان کی طرف بلند ہو رہے تھے، جو ابھی تک دھماکے جاری تھے۔ چند ایک خلائی انسان خلائی جہاز کی طرف بھاگتے دکھائی دیے۔ جب وہ قریب آئے تو ماریا اور ناگ نے بیک وقت حملہ کر کے ان سب کو مار گرایا۔ وادی کے شعلے دیکھ کر جہنم کی آگ کا خیال آتا تھا۔ ساری وادی ایک پیالہ بن گئی تھی جس میں جہنم کے شعلے بھڑک کر آسمان کی طرف اٹھ رہے تھے۔ سارے خلائی جہاز، ساری تجربہ گاہیں اور سارے خلائی مخلوق اس کے اندر بھسم ہو کر رہ گئی تھی۔ ماریا اور ناگ دوسرے پہاڑ والے خلائی جہاز کے باہر کھڑے اس کی حفاظت کر رہے تھے، کیونکہ اس خلائی جہاز میں انہیں واپس اپنی زمین پر جانا تھا۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد ماریا نے کہا، ناگ، میرا خیال ہے اب کوئی خلائی انسان زندہ باقی نہیں بچا، سارے کے سارے وادی میں مر کھپ گئے ہیں۔ ناگ نے کہا، اس کے باوجود ہمیں یہاں دیر تک پہرا دینا ہوگا، کیونکہ اگر ایک بھی خلائی انسان کسی طرح بچ کر اس جہاز تک آ گیا تو وہ اسے اڑا کر لے جا سکے گا۔ ماریا نے کہا، اب رات ہو رہی ہے، کیا ساری رات اسی جگہ پہرا دینے کا خیال ہے؟ ناگ بولا، میرا خیال ہے تم اس جگہ پہرا دو، میں غار والوں کے پاس جا کر انہیں ان کے حکومت بحال ہونے کی خوشخبری سناتا ہوں۔ بات بھی بڑی معقول تھی، کیونکہ ماریا ہی ایک ایسی شخصیت تھی جسے کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا اور جو بڑی اچھی پہرے دار ثابت ہو سکتی تھی۔ ناگ پر چھپ کر حملہ بھی ہو سکتا تھا، چنانچہ ماریا اسی جگہ رک گئی اور ناگ غار والوں کو خوشخبری سنانے چل دیا۔ غار والوں نے دھماکے اور آگ کے شعلے دیکھ لیے تھے۔ وہ پہاڑوں پر کھڑے یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے۔ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ ناگ اور ماریا اپنے مشن میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ جب ناگ ان کے درمیان پہنچا تو انہوں نے خوشی کے نعرے لگائے اور اسے کندھوں پر اٹھا لیا۔ غار والے ہی اس ستارے کے اصل باشندے تھے اور ان کی حکومت بحال ہو گئی تھی۔ ان کے دشمن حملہ آور سارے کے سارے تباہ ہو گئے تھے۔ ستارے پر رات گہری ہو گئی۔ وادی میں اب دھماکے بند ہو گئے تھے، آگ بھی سرد پڑ چکی تھی۔ خلائی انسانوں کی ساری تجربہ گاہیں اور جہاز تباہ ہو گئے تھے۔ رات آدھی سے زیادہ گزر گئی تھی۔ غار میں ناگ سائنسدان بزرگ کو ساری کہانی سنانے کے بعد اس سے مشورہ کر رہا تھا کہ وہ کب اور کس طرح خلائی جہاز میں سوار ہو کر زمین کی طرف واپسی کا سفر شروع کریں گے۔ ادھر ماریا ایک ہی باقی بچے ہوئے خلائی جہاز کے پار کھڑی پہرا دے رہی تھی۔ یہی جہاز ان کی امید کی آخری کرن تھا۔ وہ ایک پتھر پر بیٹھی تھی، کیا دیکھتی ہے کہ وہ خلائی انسان گرتے پڑتے جہاز کی طرف چلے آ رہے ہیں۔ وہ چوکس ہو گئی۔ اب اسے خیال آیا تھا کہ ناگ سچا تھا۔ اگر اس وقت جہاز پر ان میں سے کوئی بھی نہ ہوتا تو یہ لوگ جہاز کو لے کر کسی دوسرے ستارے کی طرف اڑ گئے تھے۔ دونوں خلائی انسان شاید زخمی تھے کیونکہ وہ لڑکھڑا کر چل رہے تھے۔ قریب آ کر انہوں نے چاروں طرف دیکھا، ایک دوسرے سے تیز تیز آواز میں کوئی بات کی اور پھر خلائی جہاز کی طرف قدم بڑھایا۔ ان کو کیا خبر تھی کہ خلائی جہاز کے دروازے پر ان کی خلائی موت ان کا انتظار کر رہی ہے۔ جو ہی وہ آگے بڑھے اور خلائی جہاز کے دروازے میں داخل ہونے لگے، ماریا نے شعاعی بندوق سیدھی کی اور نشانہ باندھ کر ایک خلائی انسان کو اڑا کر رکھ دیا۔ اس کی گن سے نکلے ہوئے شعلے کو شاید دوسرے خلائی انسان نے دیکھ لیا تھا، لیکن وہ ششدر اس بات پر تھا کہ حملہ کرنے والا کیوں نہیں دکھائی دے رہا۔ ماریا اپنی جگہ سے فوراً ہٹ گئی۔ خلائی انسان نے اسی جگہ حملہ کر دیا، مگر خوش قسمتی سے ماریا وہاں موجود نہیں تھی۔ شعاع ایک پتھر پر لگی اور پتھر جل کر بھسم ہو گیا۔ اب اس خلائی حملہ آور کو زیادہ دیر تک زندہ رہنے دینا بے حد خطرناک ثابت ہو سکتا تھا۔ ماریا نے اپنے گن سے شعاع پھینکی جو سیدھی اس خلائی دشمن کے سینے پر پڑی۔ کھٹاک سے ایک دھماکہ ہوا، شعلہ سا ابھرا اور خلائی انسان بجھ کر بھسم ہو گیا۔ ساری رات ماریا پہرا دیتی رہی۔
दोबारा यहाँ कोई और ना आया। दिन निकल आया तो उसे लोगों के नारों और कहकों की आवाज़ें सुनाई दी। गार वाले नाग के साथ वहाँ पहुँच गए। उन्होंने बेहद खुशी मनाई। बुजुर्ग साइंसदान ने कहा, नाग भाई और मारिया बहन, हम सब आपके बेहद शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें हमलावर दुश्मनों से निजात दिलाई, हमें हमारी जुबान, हुकूमत और आज़ादी वापस लेकर दी। आखिर हम भी किसी ज़माने में आपकी ज़मीन पर आबाद थे। उस एतबार से आप हमारे भाई हैं। हम सब एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करते हैं। उसके बाद गार वालों ने वादी में जाकर देखा तो खलाई दुश्मनों की सारी तजर्बागाहें और खलाई जहाज तबाह हो चुके थे। गार वालों ने दूसरी वादी में जाकर एक तह खाने का बड़ा दरवाज़ा खोला तो अंदर एक किताए ज़मीन था जिस पर एक लंबी लंबी घास के खोशे और अजीब किस्म का फल उगा था। बुजुर्ग साइंसदान ने नाग से कहा, यही हमारी असल खुराक थी जिसे खलाई हमलावरों ने हमसे छीन लिया था। इस फल में इतनी ताकत है कि एक बार खा लेने से एक हफ्ता तक ना भूख लगती है ना प्यास। नाग और मारिया ने वो फल तोड़कर खाए, बड़े मज़ेदार थे। मारिया ने कहा, नाग, इनका जायका हमारे ज़मीन के फल अमरूद से बहुत मिलता जुलता है। नाग ने फल खाते हुए कहा, हाँ बिल्कुल वैसा ही है। फिर बुजुर्ग साइंसदान ने पूछा, उसका नाम क्या है? बुजुर्ग साइंसदान ने बोला, जवाहरोश। मारिया हंस पड़ी, बड़ा मज़ाहिया नाम है, मुझे तरबूज याद आ गया। एक गार वाले ने पूछा, तरबूज क्या होता है? मारिया बोली, तरबूज नहीं, तरबूज। नाग कहने के लगा, भाई ये एक फल है जो हमारी ज़मीन का। कभी तुम्हारे आबाओ अजदाद जब हमारी ज़मीन पर रहते थे तो इस फल को बड़े शौक से खाते होंगे। एक हफ्ते के अंदर अंदर गार वाले इंसानों ने सारी की सारी वादी को साफ कर दिया और वहाँ शीशे की दीवारों के छोटे छोटे मकान खड़े कर दिए। उस दौरान में नाग और मारिया को खलाई जहाज चलाने की ट्रेनिंग दी जा रही थी। ये ट्रेनिंग बड़ी मुश्किल थी। बुजुर्ग साइंसदान सुबह से शाम तक दोनों को साथ लिए एक एक मशीन के एक एक पुर्जे के बारे में उन्हें बता रहे थे। नाग और मारिया ने जल्द ही बहुत इल्म हासिल कर लिया। बुजुर्ग साइंसदान ने कहा, इसे चलाना और ज़मीन पर उतारना बड़ा आसान है बेटा, बस एक बटन दबा दो, ये ज़मीन से उठकर खला में पहुंच जाएगा। फिर एक बटन दबा दो, ये अपना रुख नक्शे के मुताबिक खुद मुतय्यन कर लेगा। फिर जब ज़मीन के करीब आएगा तो दूसरा बटन दबा दो, ये ज़मीन पर अपने नक्शे के मुताबिक उतर जाएगा। सबसे बड़ी मुश्किल उस वक्त पैदा होती है अगर इसमें रास्ते में कोई ख़राबी पैदा हो जाए। मसलन रास्ते में तुम लोगों को बेशुमार खिलाई सितारे और शहाबे साकिब मिलेंगे। उनके करोड़ों टुकड़े तुम्हारे जहाज़ से टकराएंगे। अगरचे इसकी सतह पर उन टुकड़ों का कोई असर नहीं होगा, लेकिन ऐसा ज़रूर हो सकता है कि कोई बहुत ख़राबी पैदा कर दे और इसका रुख दूसरी तरफ मोड़ दे। फिर तुम्हें बड़ी महारत से काम लेकर इस मशीन को दुरुस्त करना होगा, इसके रुख को दोबारा ठीक करना होगा। बस इसी बात की मशक तुम्हें कराई जा रही है। 15-20 रोज़ की ट्रेनिंग के बाद नाग और मारिया जहाज़ की सारी मशीनरी से बाखबर हो गए। अब उनकी वापसी के सफ़र का वक्त करीब आ रहा था। आखिर वो दिन आ गया। खैर वालों ने खलाई जहाज़ के गिर्द जमा होकर ज़बरदस्त जलसा किया। नाग और मारिया के हक में तारीफ़ी तकरीरें की। उनके खलाई जहाज़ को हर तरह से साफ़ सुथरा किया, अंदर फल और पानी का ज़ख़ीरा भी रख दिया। प्रोग्राम के मुताबिक खलाई जहाज़ को आधी रात गुजरने के बाद अपना सफ़र शुरू करना था। ठीक आधी रात के बाद नाग और मारिया को बड़ी गर्मजोशी से रुखसत करके खलाई जहाज़ में सवार कराया गया। नाग और मारिया ने जहाज़ के अंदर जाकर दरवाज़ा पूरी तरह से बंद कर दिया। नाग ने मुख्तलिफ बटन दबा दिए, जहाज़ की मशीनरी चल पड़ी और हल्की हल्की आवाज़ आने लगी। फिर एक बटन दबाया तो जहाज़ ने ज़मीन से ऊपर उठना शुरू कर दिया। उसके गुंबद और निचले हिस्से से सुर्ख और नीली शुआएं उभर रही थीं। खलाई जहाज़ के शीशे वाली गोल खिड़की से लगकर नाग और मारिया ने हाथ हिलाकर अलविदा कहा। गार वाले भी नीचे खड़े हाथ हिला हिलाकर उन्हें रुखसत कर रहे थे। खलाई जहाज़ ऊपर ही ऊपर उठता चला गया, यहाँ तक सितारे की मखलूक और उसके पहाड़ एक स्याह धब्बा सा बनकर रह गए। सितारे की सतह से ऊपर उठने के कोई 2 घंटे बाद खलाई जहाज़ की रफ्तार एक बटन दबाकर बढ़ा दी गई। रफ्तार के बढ़ते ही जहाज़ को एक धचका सा लगा। नाग और मारिया एक बहुत बड़ी संगमरमर की मेज़ के सामने स्याह रंग की बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे डायलों और उनमें हरकत करती सुइयों को बड़े गौर से देख रहे थे। जहाज़ के अंदर एक स्क्रीन लगी थी जिसमें खला की पूरी तस्वीर दिखाई दे रही थी। जहाज़ की रफ्तार बेहद बढ़ गई और अब वो खला में दाखिल हो चुके थे। उन्हें स्क्रीन पर बेशुमार शहाबे साकिब नजर आ रहे थे जो तेजी से आकर चमकते हुए जहाज़ के ऊपर से गुजर जाते थे। कुछ जहाज़ से टकराकर टूट फूट जाते। नाग बड़ी एहतियात से जहाज़ को काबू किए हुआ था। मारिया ने नाग को बड़ी होशियारी और तवज्जो से जहाज़ को कंट्रोल करते देखा तो मुस्कुरा कर कहा, कभी जिंदगी में तुमने सोचा था कि एक रोज़ तुम खलाई जहाज़ को चलाते हुए आसमान से ज़मीन की तरफ आ रहे होगे? नाग ने बड़ी संजीदा आवाज़ में कहा, कभी नहीं सोचा था मारिया। कभी ख्वाब में भी इस बात का ख्याल नहीं आया था कि हमारी ज़मीन से ऊपर खला के सितारों में भी लोग आबाद हैं। ये एक हैरत अंगेज़ तजुर्बा है जिसमें से हम गुजरते हैं। तुम यकीन करो, जब मुझे इसका ख्याल आता है तो हैरत से मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अब मारिया भी संजीदा हो गई थी। कहने लगी, ज़मीन पर पहुंचकर जब हम बम्बर को ये वाक़यात सुनाएंगे तो उसे कभी यकीन नहीं आएगा। उन्हें क्या खबर थी कि वो खुद खलाई जहाज़ वालों की बहरी डाकुओं से जंग देख चुका था। नाग ने कहा, हकीकत में तो उसने ही सबसे पहले खलाई मखलूक और उनके खलाई जहाज़ को देखा था।
یہ الگ بات ہے کہ وہ ہماری طرح آسمانوں کی سیر نہیں کر سکا اور نہ ہی جوپیٹر ستارے کی مخلوق سے ملاقات کر سکا۔ بہرحال اسے ضرور ہماری باتوں کا یقین آئے گا، ویسے ہماری قسمت پر رشک بھی کرے گا۔ ماریا نے کہا، جزیرے پر پہنچ کر سب سے پہلے تو ہمیں اسی کو تلاش کرنا ہوگا۔ میرے خیال میں وہ جزیرے میں ہی ہوگا۔ ناگ بولا، ہونا تو اسے وہیں چاہیے، لیکن کچھ کہہ بھی نہیں سکتے کہ وہاں اسے کیا حالات پیش آ گئے ہوں گے۔ ماریا اچانک بولی، ستاروں کی مخلوق سے ہم نے وعدہ کر رکھا ہے کہ ہم جزیرے پر پہنچتے ہی خلائی جہاز کو تباہ کر دیں گے تاکہ کسی دوسری مخلوق کے حملہ کرنے کا امکان باقی نہ رہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ہم جزیرے سے کیسے نکل سکیں گے؟ ظاہر ہے کہ یہ جہاز تو جزیرے میں ہی اترے گا۔ نہ کچھ سوچ کر بولا، ہمیں ہر حالت میں ستارے میں رہنے والوں کے سے کیے گئے وعدے کو پورا کرنا ہوگا۔ یہ خلائی جہاز زمین پر ہمارے لیے ویسے بھی بیکار ہوگا، اور پھر اس کے ساتھ اس کے جزیرائی اڈے پر جو تجربہ کہا ہے اس کو تباہ کرنا بھی بہت ضروری ہے، ورنہ وہ تجربہ کا زمین پر رہنے والے انسانوں کے لیے کسی وقت بھی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ ماریا نے کہا، یہ تو سب ٹھیک ہے، مگر کیا ہم جزیرے سے باہر نکل سکیں گے؟ ہمیں کسی کشتی کا ابھی سے بندوبست کر رکھنا چاہیے۔ ناگ کہنے لگا، عزیز بہن، اس جہاز میں کوئی بھی ایسی شے نہیں جسے ہم زمین پر پہنچنے کے بعد سمندر میں کشتی کے طور پر استعمال کر سکیں۔ یہاں تو سوائے سنگ مرمر قسم کے پتھروں، موٹے موٹے شیشے اور بڑی بڑی گول ڈائل نما مشینوں کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمیں جزیرے پر پہنچ کر دیکھنا ہوگا کہ جزیرے میں ہم کیسے حالات سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ ہو سکتا ہے امبر وہاں موجود ہو۔ ماریا نے پوچھا، اور اگر امبر وہاں نہ ہوا تو؟ ناگ نے کہا، تو پھر جیسے بھی حالات ہوئے دیکھا جائے گا۔ بہرحال ابھی تو ہمیں زمین تک پہنچنے کے لیے 4 روز کا سفر اور طے کرنا ہے۔ خلائی جہاز کا سفر جاری رہا۔ سکرین پر چمکدار شہاب ثاقب برابر جہاز کے ساتھ ٹکرا ٹکرا کر گزر رہے تھے، اور انہیں یہی ڈر تھا کہ کہیں کوئی بڑا سا شہاب ثاقب جہاز سے ٹکرا کر اس کے توازن کو خراب نہ کر دے۔ خلا میں سفر کرتے ہوئے انہیں تیسرا روز جاری تھا کہ سکرین پر انہوں نے عجیب سی گول تشتری کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا۔ وہ بڑے حیران ہوئے کہ یہ کیا بلا ہے جو ان کی طرف بڑھ رہی ہے۔ ماریا نے کہا، یہ کیا چیز ہو سکتی ہے ناگ؟ گول تشتری بڑھتے بڑھتے کافی پھیل گئی اور اس میں سے شعائیں نکلنا شروع ہو گئیں۔ جہاز کو ادھر ادھر کرنا یا اس تشتری سے بچانا ناگ کے بس میں نہیں تھا۔ بہرحال وہ چوکس ہو کر اور ہر خطرے کے لیے تیار ہو کر بیٹھ گیا۔ جوں جوں تشتری قریب آ رہی تھی وہ پھولتی جا رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ کوئی بہت بڑا بادل کا گول ٹکڑا ہے جو سفید شعائیں پھیلا رہا ہے۔ اور پھر ایسا ہوا کہ ایک دم سے ناگ کا خلائی جہاز اس بادل میں گم ہو گیا۔ جہاز کو جھٹکے لگنا شروع ہو گئے۔ ماریا اور ناگ سنگ مرمر کے فرش پر گر پڑے۔ ناگ نے چیخ کر کہا، ناگ ہم کسی دوسرے خلائی جہاز نے حملہ کر دیا ہے۔ ناگ ہم پر کسی دوسرے خلائی جہاز نے حملہ کر دیا ہے۔ ناگ نے اسے تسلی دی اور کہا، گھبراؤ نہیں ماریا، ہم مقابلہ کریں گے، ہمت مت ہارو۔ ناگ نے اٹھ کر سکرین پر غور سے دیکھا، وہاں سوائے سفید چمکتی دھند کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ ناگ نے بیک وقت کتنے ہی بٹن دبائے مگر جہاز پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اسے بدستور جھٹکے لگتے رہے اور وہ ڈول رہا تھا، اوپر نیچے ہو رہا تھا۔ ناگ نے ایک فالتو راکٹ چلانے کی بھی کوشش کی تاکہ جہاز کو بادل کے اوپر لے جا سکے، مگر وہ راکٹ بھی نہ چل سکا۔ ناگ نے ماریا سے کہا، معلوم ہوتا ہے ساری مشینری جام ہو گئی ہے۔ ماریا پریشان ہو گئی، اب کیا ہوگا؟ ناگ نے اسے تسلی دی، گھبراؤ نہیں ماریا، یہ کسی دشمن کا جہاز نہیں بلکہ خلائی بادل کا ایک ٹکڑا ہے جس میں بر کی روح دوڑ رہی ہے۔ یہی بر کی روح ہمارے جہاز کو جھٹکے دے رہی ہے، اس سے زیادہ یہ ہمارے جہاز کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ کچھ دیر بعد جھٹکے رک گئے، سکرین پر بادلوں کی دھند چھٹ گئی، خلائی جہاز اس خطرناک مصیبت سے باہر نکل آیا۔ ماریا کے چہرے پر اطمینان سا آ گیا۔ اس نے ناگ کا ہاتھ تھام کر کہا، ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے، مجھے امید نہیں تھی کہ ہم اس مصیبت سے نکل جائیں گے۔ ناگ مسکرایا، ہاں خدا نے ہم پر رحم کیا، اس خلا میں آ کر خدا پر میرا ایمان زیادہ پختہ ہو گیا ہے، ہو سکتا ہے اب ہمارا سفر سکون سے کٹے۔ زمین کے وقت مطابق 3 دن اور 3 راتوں کے خلائی سفر کے بعد ان کا خلائی جہاز خلا سے نکل کر زمین کی فضا میں داخل ہوا تو جہاز کو ایک دم زبردست جھٹکا لگا۔ ناگ اس خطرناک لمحے کے لیے پوری طرح سے تیار تھا۔ اس نے جھٹ اوپر کی جانب کے سارے راکٹ چلا دیے، جس کی وجہ سے جہاز کی رفتار کنٹرول میں آ گئی، کیونکہ اب زمین کی کشش نے بھی جہاز کو اپنی طرف کھینچنا شروع کر دیا تھا۔ اوپر کے راکٹوں کے چلتے ہی خلائی جہاز کو ایک زوردار دھچکا لگا، جس کے ساتھ ہی خلائی جہاز کی رفتار ایک دم تیز ہو گئی اور خلائی جہاز کے اوپر سے سرخ روشنی بڑی تیزی سے خارج ہونا شروع ہو گئی۔ ماریا اور ناگ بڑی دلچسپی اور غور سے سکرین پر زمین کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ رہے تھے۔ انہیں اب اس نظریے کے بارے میں کوئی شک نہیں رہا تھا کہ زمین گول ہے اور ذرا سی پچکی ہوئی ہے جیسے ناشپاتی، کیونکہ وہ زمین کو اس کے پہاڑوں اور سمندروں سمیت اپنی خلائی جہاز کی سکرین پر صاف دیکھ رہے تھے۔ زمین بڑی تیزی سے ان کی طرف بڑھ رہی تھی، آخر پہاڑ صاف صاف دکھائی دینے لگے۔ ان کا جہاز درست سمت کی طرف جا رہا تھا۔ اب پہاڑ کافی پیچھے رہ گئے تھے اور سکرین پر سمندر ہی سمندر تھا۔ پھر اس سمندر میں سے ایک جزیرہ ابھرنے لگا۔ ناگ اور ماریا نے پہچان لیا، یہ وہی جزیرہ تھا جہاں سے وہ خلائی جہاز میں بیٹھ کر اوپر اڑے تھے۔ خلائی جہاز جزیرے کے بالکل اوپر آ گیا۔
اب ناگ نے آخری بٹن دبایا، جس کے بعد جہاز نے جزیرے کا ایک چکر لگایا اور پھر بڑے اطمینان کے ساتھ مغربی درختوں کے جھنڈ کے پیچھے سنگ مرمر کے چبوترے پر بڑے آرام کے ساتھ اتر گیا۔ خلائی جہاز کے زمین کے ساتھ لگتے ہی ناگ نے جھٹ وہ بٹن دبا دیا جس کے دبانے کے آدھے گھنٹے بعد اس خلائی جہاز کو تباہ ہونا تھا۔ ناگ اور ماریا جلدی سے جہاز سے باہر نکل آئے اور چٹانوں کے پیچھے چھپ گئے۔ خلائی جہاز جزیرے کے سناٹے میں خاموش کھڑا تھا کہ انہوں نے کیا دیکھا کہ سنگ مرمر کے چبوترے کے اندر سے ایک خلائی انسان ہاتھ میں خلائی بندوق لیے باہر نکلا اور بڑے سکون کے ساتھ خلائی جہاز میں داخل ہو گیا۔ ماریا کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکل گئی، ناگ اب کیا ہوگا؟ وہ جہاز کو اڑا کر لے جائے گا۔ ناگ نے کہا، فکر نہ کرو ماریا، جہاز اوپر جا کر پھٹ جائے گا۔ ماریا جلدی سے بولی، لیکن ناگ، اس نے اندر جاتے ہی بٹن کو اوپر کر دیا تو پھر یہ جہاز کبھی تباہ نہ ہو سکے گا اور یہ خلائی بلا اوپر جا کر ہماری زمین پر ایک بار پھر تباہی نازل کر دے گی۔ ناگ نے یہ سوچا ہی نہیں تھا۔ وہ پریشان ہو کر ماریا کی طرف دیکھنے لگا۔ مصیبت یہ تھی کہ وہ اپنی شعاعی بندوق بھی جہاز میں ہی چھوڑ آئے تھے۔ دوستو، یہ کہانی جاری ہے، اس کا اگلا حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے، جس کا لنک اسی ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، اور ہمارے چینل حیدر وائس کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ شکریہ۔